इमरान खान कभी भी पाकिस्तान का वज़ीर आज़म नहीं बन सकता। ये बातें मैंने काफ़ी अर्सा पहले कह दी थी जब इमरान खान को नो कॉन्फिडेंस के वोट के बाद हुकूमत से निकाल दिया गया था। उस वक्त कई लोग मेरी वीडियो पे आकर मुझे गालियाँ निकाल रहे थे, टिकटॉक वीडियो के ऊपर भी, यूट्यूब के ऊपर भी आकर, कि मैं ऐसे बातें कर रहा हूँ आके। और आज आपके सामने सब नतीजा आ चुका है। इमरान को अभी तक दोबारा वज़ीर आज़म नहीं बन सका। जब इमरान खान गवर्नमेंट के अंदर ही आता उस वक्त मेरे यूट्यूब के ऊपर वीडियो मौजूद है और कई बातों की मैं निशानदही की थी। उसको मैंने ये भी कहा था कि जिस तरह वो बेदरेक मज़हब का इस्तेमाल कर रहा है, यही बातें उसको आके बाद में बाइट बैक करेंगी। इन्हीं बातों का उसको हमेदा भुगतना पड़ेगा। मेरी वीडियो को संभाल कर रख लें। मैं उसको ये बातें कही थी। ये वीडियो मैं आपको थोड़ा सा क्लिप दिखाता हूँ। वैसे ही मेरे यूट्यूब के वीडियो पहले मौजूद था जब इमरान खान इक़्तिदार के अंदर आया था। अब मैं एक आम इंसान उसके बारे में जाके बाद में बात करते हैं। पहले थोड़ा सा वीडियो क्लिप चेक कर लें ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि मैं झूठ नहीं बोल रहा। जो मैंने बातें पहले कही थी वो किस तरह थी। चेक कर लें वीडियो। इमरान खान के बारे में मेरी आखिरी वीडियो, मैं 3 पॉइंट के अंदर सब कुछ आपके सामने बयान कर दूंगा। उससे पहले मैं बता दूं कि मैं एक आम इंसान के लिहाज से अपने हालात का आज़ाद करता रहा हूं। मैंने पहले इमरान खान की हिमायत भी की है, वोट वगैरह भी दिया है, लेकिन जब आपने वादे पूरा नहीं उतरा, उससे मुनाफिकत वगैरह की, तो फिर मैंने अपने आप कह सकते हैं हालात का आज़ाद किया है। 3 पॉइंट के अंदर सबसे पहला पॉइंट यह है कि इमरान खान कभी भी पाकिस्तान का दोबारा वज़ीर आज़म नहीं बन सकता। अगर ये बन गया तो दोबारा वीडियो बनाकर मैं माफ़ी मांगूंगा। अगर मैं वीडियो ना बना सका तो उससे आप मेरी पहले ही एडवांस के तौर पर माफ़ी को कबूल करें। जिस तरह ज़ियाउल हक हमारे मुल्क को बहुत पीछे ले गया था, यही हाल इमरान खान कर रहा है। उसने भी वही टिक्का अवाम को दे के हम मदीने की रियासत की रोज़ बातें कर के आज हम इस हाल में पहुंचा दिए कि मुल्क लोगों का बुरा हाल हो गया हुआ है। जिस बात का सवाल का जवाब करो, वो सवाल का जवाब देने के बजाय सीधी बात मदीने की रियासत की हो जाती है ताकि अवाम के पास कोई जवाब ही न रहे। उसकी वजह क्या है? उसको पता है हमारी अवाम का मदहब के साथ और हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के साथ और उनके साथ एक खास लगाव हुआ है। उस बारे में लोग जो है ना फिर थोड़ा सा सवाल ज़्यादा नहीं करते। अब उसने ये टिक्का तैयार कर लिया और ये बहुत ही अफसोस की बात है और इसी के अंदर एक दूसरे की पकड़ हो जानी है। आप मेरी वीडियो को संभाल कर रख लें। मेरी आज की वीडियो बनाने का मकसद अपने आप को दोबारा दोहराना नहीं है और ये कहना नहीं कि इमरान खान दोबारा कभी पाकिस्तान का वज़ीर आज़म नहीं बन सकता, बल्कि मैं कहूँगा इस वक्त जो बंदा पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बनने का सबसे बड़ा अहल है वो इमरान खान ही है। क्योंकि इमरान खान को मैंडेट मिला जो फरवरी 2024 यानी 8 फरवरी 2024 पाकिस्तान का इलेक्शन हुए थे। इसलिए इमरान खान सबसे बड़ा एलिजिबल है। उसको जल्द अज जल्द पाकिस्तान का वज़ीर आज़म बना देना चाहिए। और मैं क्यों कहूँगा, सबसे पहले मैं आपको जो मैंने वीडियो क्लिप दिखाए हैं, एक वीडियो क्लिप वो है जब वो इमरान खान को जब नया पार्लियामेंट से हटाया गया था। उस वक्त जो लोग मुझे गालियाँ निकालते थे, मैंने कहा था इमरान को दोबारा कभी भी वज़ीर आज़म नहीं बन सकता। क्योंकि इमरान खान अपने दौर के अंदर जो ब्लंडर मारे हैं, हर जगह मदद का इस्तेमाल किया, मदीने की रियासत का इस्तेमाल किया, मदद के बेदरेक इस्तेमाल की वजह से इमरान खान ने मुल्क कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया था। उसके ऊपर मेरे यूट्यूब के ऊपर भी वीडियो मौजूद है जिसका मैं थोड़ा सा क्लिप भी दिखाया। उस वक्त मैंने वार्न किया था कि जिस तरह मदद का इस्तेमाल कर रहा है, क्या कल को इसी तरह इसमें आकर पकड़ हो जाएगी। आप चेक कर सकते हैं। मतलब ये नहीं कि मैं कोई पीर फकीर हूँ, मैं एक आम इंसान हूँ। जैसे मतलब अक्सर लोग ना पीर फकीर है, अपने कोई समझता है। बात ये नहीं है, मैं एक आम इंसान हूँ। जब आम इंसान की बात को आप इग्नोर करते हैं तो फिर आपको उसका हमेदा भुगतना पड़ता होता है। जिस तरह आपके सामने अमेरिका के अंदर हुआ है और बाकी मुल्कों के अंदर होता है। क्योंकि जिस तरह आप जो आगे वक्त बढ़ता जा रहा है, अवाम के अंदर अनरेस्ट बढ़ता जा रहा है। जमहूरियत तो इसी चीज़ का नाम है ना। जमहूरियत किस चीज़ का नाम है कि अवाम की आवाज़ होती है ना। अवाम जिस तरह कहती है आपको उसका एहतराम करना पड़ता है। लेकिन पाकिस्तान में बिल्कुल उसका उल्ट हो रहा है। इमरान खान ने अपने दौर पर जितनी भी गलतियां की थी उसके अंदर मैं उसके बारे में लंबी बात नहीं करना नहीं चाहता। या कि यूट्यूब पर मेरी वीडियो मौजूद है, आपको तफसील से चेक कर सकते हैं। जब इमरान खान की हुकूमत मौजूद आई थी, मेरी वीडियो यूट्यूब पर उस वक्त आई थी जब मैंने कहा था जिस तरह मदद का इस्तेमाल कर रहा है इसको उसका हमेदा भुगतना पड़ेगा। लेकिन इस वक्त वो इमरान खान वल्नरेबल पोजीशन के अंदर है। वो जेल के अंदर जो भी उसका इल्जाम लगाकर जेल के अंदर उसको कैद किया गया। और मैं आज अपने सारे जो अल्फाज मैंने किए थे उस अल्फाज को एंड करता हूँ। वापस लेने का जवाब इसलिए पैदा नहीं होता कि वापस के इमरान का भी वज़ीर तो नहीं ना बना, ना वो बन सका, लेकिन उसको उन अल्फाज को मैं एंड करता हूँ। और आज से मैं इमरान खान की दोबारा हमायत का ऐलान करता हूँ, सिर्फ इस लिहाज से कि अवाम ने उसका वोट डाला है, उसको मैंडेट मिला और हमें अवाम के मैंडेट का एहतराम करना चाहिए ऐसे आम इंसान के तौर पे। और जमहूरियत की स्पिरिट ये होती है। उससे मैं थोड़ा सा आपके सामने पॉइंट पेश करता हूं। मैं जिससे मैंने पहले कहा था जब मैंने वीडियो के अंदर कि इमरान खान मदद का बेदरेक इस्तेमाल किया, उसमें 2 चीज़ें हैं। इमरान खान ने इस्तेमाल किया, उसकी मुखालफत की, हर लिहाज से पॉइंट बाय पॉइंट मुखालफत की। आप इंस्टाग्राम के ऊपर भी चेक कर सकते हैं, यूट्यूब के ऊपर चेक कर सकते हैं। होता क्या है कि मिसाल के तौर पे एक वकील होता है ना, अगर वो कोई जुर्म करता है, वो अदालत में जाता है, उसको ज़्यादा सजा मिलती है बाहर के मुल्कों के अंदर या पाकिस्तान के अंदर भी। पाकिस्तान का पता कोई नहीं, यहाँ कानूनी कोई नहीं है देखा जाए तो। लेकिन एक बंदा जो आम इंसान होता है उसको कम सजा मिलती है कि उसको उसका कानून का ज़्यादा पता नहीं होता। इसी तरह आप देखा जाए इमरान खान ने मदद का बेदरेक इस्तेमाल किया, बिल्कुल गलत किया। पहले ही मैंने कहा था, मैं आज भी यही कह रहा हूँ मैं। लेकिन हमारे जो इस वक्त के एस्टेब्लिशमेंट के जो हेड हैं जनरल हाफिज आसम मुनीर साहब, वो हर जगह जाके अपनी मर्जी की कुरान की आयतें सुना रहे होते हैं। वो हाफिज भी हैं। जब एक बंदा हाफिज होता है, कुरान जो होती है हमारे लिए बहुत सबसे ज़्यादा अहम किताब है,
اس کا اپنی مرضی کی آیتیں سنا کر لوگوں کو سنا رہے ہوتے ہیں آ کے. اس کے منافع اس طرح کی آ چکی ہے کہ جو اپنے بندے ہیں ان کو کسی کو سزا نہیں ہو سکتی. عمران خان کو اندر کر دیا گیا ہے اور ساتھ یہ بھی کہتے ہیں آ کے ہمارے سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور آپ کے سامنے کھلم کھلا سیاست میں جو کچھ ہو رہا ہے پارلیمنٹ میں, جس طرح قانون پاس ہو رہے ہیں اور جس طرح عدالت کو بالکل آپ کہہ سکتے ہیں جس طرح مقام میں پہنچا دیا گیا. عدالت پہلے بھی ٹھیک نہیں آتی, وہاں کو سیاسی ان کا بہت عمل دخل آیا تھا, عمران خان کے دور کے اندر بھی آیا تھا. بالکل میں اس وقت بھی اس کی مخالفت کی تھی. لیکن ہوتا ہے کہ اگر آپ کے منہ کے اندر 32 دانت ہیں نا, اس میں 32 دانت نکال کے کوئی 10-12 رہ گئے ہوں تو پھر بھی بندہ کچھ نہ کچھ کھا پی لیتا ہے, جتنا ہمارے اکثر بزرگ لوگ جو ہوتے ہیں. لیکن 32 دانت کے 32 دانت نکال دیجیے, ایک بھی دانت نہ ہو تو پھر آپ کیا کریں گے؟ پھر آپ سے پانی کو نہیں پی سکتے نا. تو عدالت کا حال وہ کر دیا گیا. تو یہ سب کچھ ہماری کرنٹ مینجمنٹ کے اندر ہوا ہے. اور انہوں نے جو عمران خان نے جو مذہب کا جو استعمال کیا تھا, اس کے دور میں بھی سری لنکن کا واقعہ پیش آیا تھا جس کے عمران خان نے آ کے خود اس کی مذمت کی تھی. لیکن ہماری کرنٹ مینجمنٹ کے دور کے اندر اس طرح کے واقعات آلموسٹ ایوری ادر ویک, نہیں تو ہر ادر آپ کہتے ہیں منتھ میں ہو رہے ہیں, مہینے میں ہو رہے ہیں. اور ایسے ہو رہے ہیں کہ ایک عاشق رسول کو دوسرے عاشق رسول سے خطرہ ہے. حکومت اس کے لیے بالکل کچھ نہیں کر رہی, ہماری جو اسٹیبلشمنٹ ہے کوئی اس کے بارے میں کچھ نہیں کر رہی, بلکہ کئی سائنس ایسے کہ یہ خود ایسا ہونے دے رہے ہیں تاکہ عوام جو ہے وہ اس طرح آپس میں رہے. اور اس سے یہ پوری عوام جو ہے پورے کرب کا شکار ہے. ایک عام انسان جو ہے وہ جو جینے دو کی پالیسی پہ عمل کرنا چاہتا ہے, وہ کرب کا شکار ہے. اور یہ سارے کا سارا قصور میں کہوں گا ہماری کرنٹ مینجمنٹ جو اسٹیبلشمنٹ ہے ان کا, کہ انہوں نے آ کر جو ملک کو جس مقام میں پہنچا دیا ہوگا. اس لیے اس وقت جو بندہ وزیر اعظم کا جو صحیح حقدار ہے صرف عمران خان ہے, کیونکہ اس کو عوام نے ووٹ دیا ہے. اور اسی کے اوپر آ کے اس وقت پاکستان کا وزیر اعظم جلد از جلد بنا دینا چاہیے اگر آپ پاکستان کا مستقبل کو روشن دیکھنا چاہتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آج جو عمران خان کو جو ول آف دا پیپل ہے اس کے مطابق وزیر اعظم بنا دیا جاتا ہے, کل کو اگر پھر وہ کچھ لرن نہیں کرتا. دیکھیں انسان غلطی سے نہیں مرتا, غلطی پر قائم رہنے سے بڑھتا ہوتا ہے. اگر عمران خان اپنی غلطی سے کچھ لرن کیا ہوگا تو بالکل اپنی دوبارہ غلطیاں نہیں کرے گا, جس طرح اس نے پہلے کی تھی. عثمان بزدار جیسے لوگوں کو بٹھا دیا تھا, اور طارق جمیل جیسے منافق لوگوں کو اپنے ارد گرد رکھا تھا, اور آج وہی طارق جمیل جو ہے اس کے بارے میں ایک بیان دینے کے اس نے بھی نہیں دیا آج تک. یعنی عمران خان کے بارے میں اس نے ایک بیان بھی نہیں دیا اور جا کے اپنی مزے کی زندگی گزار رہا ہے. تو یہی چیزیں لرن کرنے کے لیے, سیکھنے کے لیے بہت ہوتی ہیں. اور یہ قدرت کا نظام بھی یہ ہوتا ہے, قدرت آپ کے آگے اپنی نشانیاں رکھتی ہوتی ہے, اور نشانیاں صرف انہی کے لیے ہوتی ہیں جو سمجھ بوجھ رکھتے ہوتے ہیں, عام لوگوں کے لیے نہیں ہوتی. اگر آپ سمجھنا چاہیں تو, اگر عام لوگ بھی سمجھنا چاہیں تو. لیکن ہمارا کیا ہو گیا, ہماری منافع اس مقام پہ پہنچ گئی ہوئی ہے. اگر سارا قصور عمران خان کا ہی ہے تو بھائی جو اس کے ساتھ جو اس وقت یہ اسٹیبلشمنٹ آئی تھی جنہوں نے آ کے اس کو عمران کو آگے لے کے آیا, سب کچھ کیا, وہ کہاں پہ ہے؟ اس وقت پاکستان کا سب سے بڑا قومی مجرم جو ہے, پہلے تو کہیں ہے, بلکہ میں سب سے بڑا قومی مجرم پاکستان کہتا ہوتا ہوں ضیاء الحق کو, اور بھی کئی نام ہے, لیکن وہ اب دنیا میں نہیں رہا. اس وقت پاکستان کا سب سے بڑا قومی مجرم جو ہے وہ جنرل قمر جاوید باجوہ ہے. اس کو جلد از جلد سزا ملنی چاہیے, کیونکہ اس نے اگر عمران خان نے غلطی کی تو عمران خان کو لانے والا بھی وہی ہے, تو اس کو سب سے زیادہ سزا ملنی چاہیے, کیونکہ اس نے پاکستان کو اس مقام میں پہنچایا, اپنی انسٹیٹیوشن وغیرہ کے لیے جو کچھ کیا. اور آج دیکھ لوں کہ وہ کس طرح زندگی گزار رہے ہیں. باقی بھی آپ چیک کر سکتے ہیں جو اس کی سائیڈ اسٹیبلشمنٹ کی ٹیم آئی تھی. اور ہمارے حافظ, میں کیوں کہہ رہا ہوں کہ حافظ آصف منیر صاحب نے انہوں نے مذہب کو جو جس طرح عمران خان نے استعمال کیا تھا, انہوں نے عمران خان سے کوئی دگنا نہیں کوئی 100 گنا زیادہ استعمال کر رہے ہیں. ہر جگہ آ کے اپنی مرضی کی آیتیں سنا رہے ہیں. کیا ان کو کیا یہ نہیں پتا کہ ہمارے قرآن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کلیئرلی کہہ دیا, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کہہ دیا ہوا ہے کہ دوزخ میں جو روز قیامت کے دن سب سے نچلا مقام جو ہوگا منافق کا ہوگا. اس وجہ سے ہوگا کہ وہ آپ کہتے کچھ ہیں, دل میں کچھ اور ہوتا ہے, زبان میں کچھ اور ہوتا ہے. بھائی مسئلہ یہ ہے کہ آپ جا کے ان لوگوں کو جنہوں نے اس کے ساتھ شامل, سب کو سزا دیجیے. عمران خان اکیلے کو سزا کس بات کی بنتی ہے؟ اور اسی بات کا افسوس ہے. میں کوئی عمران خان کا ماتی وغیرہ نہیں ہوں, لیکن میں اس بات میں کیونکہ اگر آپ جمہوریت میں یقین کرتے ہیں, اگر جمہوریت کو سامنے رکھتے ہیں تو پھر اسی کا حق بنتا ہے. اس لیے جیسے میں نے پہلے کہا تھا, اس وقت جو عمران کی غلطی تھی میں اس وقت بھی کھڑا ہوا تھا, اور آج بھی میں دوبارہ پھر عمران کے مارکیٹ سے میں نے کہا دوبارہ اعلان کرتا ہوں, میں عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوں اس لحاظ سے, صرف جمہوریت کو سامنے رکھتے ہوئے. ذاتی اختلاف تو کوئی نہیں ہے, میری ادلا کیا اہمیت ہے, نہ میں 3 میں نہ 13 میں ہوں. کیونکہ آج آپ دیکھ سکتے ہیں ہماری کرنٹ پولیٹیکل مینجمنٹ ہے, ہم انہی لوگوں کو جب کہ ہم نے ہوش سنبھالا ہے, وہ ایک میوزیکل چیئر ہے, وہ ایک ہٹتا دوسرا آ جاتا ہے, دوسرا ہٹتا تیسرا آ جاتا ہے. ان کی اولادیں تیار بیٹھی ہیں, پھر آگے ان کی اولادیں تیار بیٹھی ہوئی ہیں. ہمیں اس طرح کا پاکستان چاہیے, اور یہ حافظ آصف منیر صاحب ہمیں اس طرح کا پاکستان دینا چاہتے ہیں. کس طرح جا کے مجھے سمجھ نہیں آتی کہ کس طرح ان کا ضمیر گوارا کرتا ہے. اگر یہ حافظ بھی یہاں جا کے ان لوگوں کو جا کے سلوٹ پیش کر رہے ہوتے ہیں, ان منافقوں کو جنہیں ملک کے مقام پہنچایا ہوا ہے, زرداری کو, ان کے بچوں کو جا کے سلوٹ پیش کرتے ہیں, شہباز شریف جو ہے لوگوں کو سلوٹ کرتے ہیں آ کے, باقی نواز شریف جگہ لوگوں کو سلوٹ کرتے ہوتے ہیں. ان کی عقل کا اندازہ کر سکتے ہیں کہ انہوں نے کیسے کیسے لوگوں کو اپنے منسٹریز دی ہوئی ہیں, آگے مینجمنٹ دی ہوئی ہیں. آپ وزیر اعلیٰ جو اس وقت ہیں پنجاب کی, جو کہتے ہیں مریم نواز صاحب ہیں, ان کا جو چیک کر سکتے ہیں. کئیوں کا میں جانتا ہوں, میں جن کی جو ان کے پیون ہوتے ہیں نا, جو ہوتے ہیں ان لوگوں کو جا کے انہوں نے اپنی لائلٹی کے بیس کے اوپر, کوئی مسئلہ نہیں, لائلٹی جو ہوتی ہے جو آپ کی کہتے ہیں اس کے بیس کے اوپر کسی کو عہدہ دینا کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. لیکن جب آپ عوام کی مفاد کے لیے آتے ہیں, ان لوگوں کو عہدہ دیتے ہیں, لائلٹی اپنی جگہ پہ ہوتی ہے.
لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر کوئی ایلیجیبلٹی بھی ہونی چاہیے کہ نہیں, وہ عقل بھی ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے, کہ اس کے آپ نے باقی صرف ایک چیز دیکھنی ہوتی ہے کہ ہمارے ساتھ یہ کتنا لوئل ہے. اسی وجہ سے آج پاکستان مقام میں پہنچ گیا ہوا کہ پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ یہی ہے کہ جو بندے جو چیز کے لیے اہل ہیں ان کو بالکل ایسی چیز نہیں ہو, جو نا اہل بندے ہیں, جو بالکل جن کامن سینس نہیں ہے, آئی کیو نہیں ہے, وہ ہر جگہ پہ ٹاپ مینیجر بیٹھے ہوئے ہیں. آج پاکستان کے اس مقام پہ پہنچا دیا ہوا ہے کہ مذہب کے نام کے اوپر جس طرح ہم ہر روز ایک عاشق رسول کو دوسرے عاشق رسول سے خطرہ ہے. اب باتیں یہ بہت لمبی ہوتی ہے یار, یہاں بیٹھ کے آپ کا سامنے میں لمبی تمہید باندھ سکتا ہوں میں اور آپ کا بور بھی کر سکتا ہوں. میرا مقصد آپ کا بور کرنا نہیں ہے, میرا مقصد آپ کو سامنے صرف حقائق رکھنا ہے, اور حقائق سے یہی ہے کہ اس وقت جو پاکستان کی میں اگر پاکستان کو بچانا ہے, پاکستان کے مستقبل کو اگر صحیح راستے پہ لانا ہے, تو اس وقت اس کا صرف اثر ایک ہی حال ہے کہ عمران خان کو دوبارہ پاکستان کا وزیر اعظم بننے کا موقع دیا جائے, کیونکہ یہ ول آف دی پیپل ہے, یہ عوام نے اس کا ووٹ دیا ہوا. آگے کوئی بات خراب ہوتی ہے تو عوام خود اس کے ذمہ دار ہوں گے, پاکستان ایک صحیح نگر پہ چل پڑے گا. باہر کے ملکوں میں آپ دیکھ سکتے ہیں, امریکہ کے اندر آپ کے سامنے ہے سب کچھ ہے. جب آپ لوگوں کی بات کو نہیں سنیں گے اور لوگوں کا جو کنسرن ہے اس کو ایڈریس نہیں کریں گے, تو آپ کو اس طرح کے شوق ملیں گے. باقی دنیا میں ایسے ہوتا جا رہا ہے, دنیا بدلتی جا رہی ہے, دنیا پہلے جیسی نہیں رہی, اور جمہوریت کی اصلی اسپرٹ بھی یہی ہے. میں تو کہتا ہوں پاکستان کے اندر اس وقت باسٹرڈ ڈیموکریسی ہے, پاکستان کے اندر نجائز جمہوریت ہے. اکثر ہمارے یوٹیوبر آ کے, ہمارے جرنلسٹ آ کے ہم عمران خان کلپ چلا رہے ہوتے ہیں, ان سے بڑا پوچھے کہ عمران خان ہی واحد بندہ جا کے جس نے آ کے کھل کے اسٹیٹس کو اوپنلی چیلنج کیا ہے, بچہ کو منافق کیا ہے, لیکن پھر بھی آج تک جس طرح اوپنلی اس نے آ کے بالکل آپ کے سامنے ساری بساط جو ٹیبل کے سامنے آپ کرتے ہیں بچھا دی ہے, پہلے کسی بندے میں اتنی ضرورت نہیں ہو سکی آ کے کہ سیدھی بات کر سکے. یہ آ کے ایک دو بیان دیتے ہیں کہ ووٹ کی عزت دو, ووٹ کی عزت دینے کے تھوڑی دیر اگلے دن آ کے پھر فلیٹ ہوئے ہوتے ہیں, جس طرح فلیٹ ہوئے ہوئے ہیں. کہاں گے ان کی جمہوریت؟ ان کی جمہوریت صرف یہی بات ہے. کیونکہ لیڈر کے لیے ایک ٹھیک ہے جس طرح عمران کی اپنی غلطی ہے, میں بار بار اس کو دوبارہ دہرانا نہیں چاہتا, لیکن اس کے لیے آپ کو بہادر ہونا بہت ضروری ہوتا ہے, آپ کو ڈیرنگ ہونا ضروری ہوتا ہے, اور ان کے اندر بالکل نہیں ہے. یہ نواز شریف جیسے آگے 22 کے سارے چاچا شہباز شریف جیسے جو اپنی فیملیز کو انسٹال کر رہے ہیں ہر جگہ پہ, اور جا کر اور ایک انسٹال کر رہے ہیں, ایک بالکل یہ نا اہل ہیں, یہ منافق ہیں, یہ پڑھلے درجے کے نیچے درجے کے لوگ ہیں. یہ والے ان کے جو پٹھو قسم کے, مجھے معذرت سے کہنا پڑے گا, ان کی ارد گرد اپنے یہ صحافی ٹائپ جو لوگ ہیں, جو اکثر جو یوٹیوبر بھی ہیں, وہ عمران خان کی ویڈیو لگا رہے ہوتے ہیں, انہوں نے یہ کیا تھا وہ کیا تھا. ان کو چاہیے جا کے اسٹیبلشمنٹ کے بھی دکھانے جا کے یہ آج تک اسٹیبلشمنٹ پاکستان کا کیا کیا ہے. 1971 میں پاکستان 2 میں تقسیم ہو گیا تھا. ذرا اس سے بڑا گناہ پاکستان تاریخ میں ہو نہیں سکتا. آج تک اس کے اوپر آج تک کتنے کا اسٹیبلشمنٹ لوگوں کو سزا ہوئی ہے, کتنے لوگوں کو جا کے جیل ہوئی ہے آج تک, جنہوں نے 1971 میں پاکستان کو 2 تقسیم کر دیا تھا اور قدر پاکستان میں شرح نہیں بنا. اس کے بعد جو ضیاء الحق حرکتیں کی, پھر مشرف نے جو پاکستان کو جس مقام پہنچایا, کتنے 40-50 ہزار لوگوں نے اپنی جانیں گئی. اس کے بعد کتنے تجربات ہوئے, پھر باجوہ صاحب نے کیا, پھر 5th جنریشن کے نام کے اوپر آج کیا یہ عوام لوگ ہمیں گالیاں نکالتے ہیں. جو کچھ لندن میں ہوا بالکل غلط ہوا, پی ٹی اے کے لوگ بالکل غلط کرتے ہیں, لیکن جو پاکستان میں لوگ کرتے ہیں اس کو جو 9 مئی کے واقعات میں آج تک 9 مئی کے واقعے کے اوپر کیا کچھ ہوا ہے, اب وہ بھی بالکل ٹھپ ہو کر رہ گیا, کیونکہ کوئی چیز ہی کوئی قانونی کوئی چکر نہیں ہے. اس کے علاوہ میں بار بار بات کرتا ہوں, اے پی ایس کا واقعہ پیش آیا تھا آرمی پبلک اسکول کا, کسی کو سزا نہیں ہوگی, آج تک نہیں ہوئی. اور کتنے اور بھی دہشت گردی کے واقعہ پیش آئے ہیں پورے پاکستان کے اندر, آج تک کسی بھی سیکٹر کمانڈر نے, کسی بھی فوجی افسر نے, کسی بھی اور افسر نے آج تک استعفیٰ دیا ہے. جن لوگوں کو جمہوریت کی باتیں کر رہے ہوتے ہیں, جن کو فالو کرنا چاہتے ہیں, وہاں پہ ایسی چیز نہیں ہے. وہاں پہ بندے رسپانسبلٹی لیتے ہیں, وہ وزیر اعظم ہو جو عام بندہ ہو وہ استعفیٰ دیتا ہوتا ہے. جس طرح براک اوباما نے اپنی 2nd ٹرم میں آ کے اس وقت چیف جو آیا تھا آرمی کا, اس سے استعفیٰ لے لیا تھا. بورس جانسن نے جا کے جو کووڈ-19 کے اندر جب اس نے اپنی برتھ ڈے بنائی تھی, وہ حالانکہ 2-4 بندے شامل تھے, اس کو ایسا قسم اس کا پریشر آیا, اس نے استعفیٰ دے دیا. وہاں چھوٹی چھوٹی باتوں میں استعفیٰ دیتے ہیں جن کی ہمیں مسالے پیش کر رہے ہوتے ہیں, اور ہمارے ملک میں اتنے بڑے بلنڈر ہوتے ہیں, لوگ جانے جاتی ہیں. استعفیٰ کی کیا بات ہے, لوگ بالکل ڈیٹ سے بن جاتے ہیں, اور بعد میں آ کے مسئلہ یہی ہے, سوچ سے کرنا پڑے گا. اور وہی لوگ آ کے قرآن کے لوگوں آتے سنا رہے ہوتے ہیں. یعنی قرآن کو بھی انہوں نے, قرآن حدیث کو بھی بالکل اس کی اہمیت کو بالکل ایسے کر دیا کہ عام بندہ بالکل ایک قسم کا ایک وحشی پن آ چکا ہوا ہے. اس کی جو صحیح اسپرٹ ہے قرآن کی اور حدیث کی بالکل ختم ہو کر رہ گئی ہوئی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں ایک کہ میں بار بار کہتا ہوں, ایک عاشق رسول کو دوسرے عاشق رسول سے خطرہ ہے, اور جس کہتے ہیں پاکستان اسلام کے نام بنا تھا, وہ اسلام کے نام بنا تھا. بھائیوں اسلام کے نام سے کچھ نہ کچھ کر کے دکھا دو, لوگوں کے نمونہ پیش کر دو, اخلاقیات کا کچھ کوئی دکھاؤ. پھر اگر ہمارے آرمی چیف کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ہمارا نظام, ہمیں مغربی تہذیب نہیں چاہیے, ہمیں شریعت چاہیے, جو شریعت کو نہیں مانتا وہ پاکستانی نہیں ہے, اس طرح بیان دے رہے ہوتے ہیں. اور خود آپ کے چیک کر لیں. پھر اپنے جو آپ کے دوسرے جو لوگ ہیں اسٹیبلشمنٹ کے, جو اپنا ریٹائرمنٹ کے بعد یا پہلے اپنی ساری فیملیوں کو وہاں منتقل کرتے ہیں باہر کے ملکوں میں, جن کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے, کافر بول کے آپ کے مطابق, ان سے بھی یہ سوال کرو, ان کا بھی پاس بٹھاؤ کسی دن اپنے سامنے, ان کو بھی شریعت کی وہ آیتیں سناؤ بھائی, جو آیتیں ہمیں سنا رہے ہوتے ہو آ کے, جو آیتیں پورے ملک کو سنا رہے ہوتے ہو آ کے آپ معذرت کے ساتھ آپ سے, وہ ان کو بھی یہ آیتیں سناؤ بھائی نا آ کے, کہ بھائی یہ شریعت ہماری یہ کہتی ہے کہ آپ نے یہ کافر بولا کہ ہم یہاں پہ سب کچھ کریں گے آ کے.
लेकिन यही वजह, इसी वजह से, क्योंकि इमरान ने जो किया था, इन्होंने इमरान से 100 गुना आगे ले गए इस चीज़ को, मदद के नाम पे जिस मुल्क को जिस मुकाम में पहुंचा दिया हुआ है। और इकॉनमी चेक कर सकते हैं, हर जगह जगह मारे मारे फिर रहे हैं जाके हमारे जबकि हमने होश वाला हमारा पाकिस्तान इसी चक्कर में आ गया है। और लॉ एंड ऑर्डर के अंदर पाकिस्तान दुनिया में इस वक्त जो 100 कहते हैं 140 नंबर पे आ गया 142 कंट्री में से। हमारे नीचे जो है माली है या और नाइजीरिया इस मुकाम पे आ चुके हैं। अदालतों का आपके सामने है, फौज का चक्कर आपके सामने आ चुका है, यानी कोई चीज़ बची नहीं है। इसलिए कर द लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, मैं आपको कहूंगा कि मुख्तसर बात एंड में फिर दोहराऊंगा कि इस वक्त पाकिस्तान को अगर बचाना है तो पाकिस्तान को बचाने का सिर्फ एक ही हल है कि इमरान खान को दोबारा हुकूमत दे दी जाए। गलत होगा, ठीक होगा, अवाम की विल है, उससे क्या होगा, मुल्क एक सही नगर में चल पड़ेगा, कोई सिर्फ एक्सक्यूज नहीं देगा, सही डेमोक्रेसी जिस पे अगर आप जमहूरियत में यकीन करते हैं। या तो आप मसला भी यही चुका नजायज जमहूरियत में क्यों करता हूँ बास्टर्ड डेमोक्रेसी, ना जमहूरियत है ना डिक्टेटरशिप है, और ये मुनाफत होती है ना। ऐसे नहीं कह दिया सबसे निचला मुकाम मुनाफा का होगा। और भाई एक काम करो, या तो बिल्कुल वहां पे डिक्टेटरशिप लेके आओ, तो या फिर दूसरा का निजाम लेके आओ। फिर कहते हैं हमें शरीयत चाहिए, सारा निजाम सूद पर चल रहा है। सूद तो वैसे भी कुरान की आयात की, कुरान की तालीमात की बिल्कुल जिद है वो, यानी इतनी बड़ी मुनाफकत पूरी दुनिया की तारीख में ऐसे नहीं आई। अब मेरा दिल कर रहा है मोटी बड़ी बातें करूं, लेकिन आपको ज्यादा बोर नहीं करना चाहता। फिर मैं इसको रैप अप इस लिहाज से करूंगा, हमारे जितने भी लोग अब बैठ के खुल के बातें कर रहे होते हैं इमरान के बारे में, बाकी लोगों की बातें कर रहे होते हैं, इस वक्त हम देखना होगा कि शुरू से लेकर पाकिस्तान में अब तक रूट कॉज क्या है। और रूट कॉज यही है कि जो बंदा सजा और जजा का जो निज़ाम है उसको सही तरह इंप्लीमेंट नहीं किया गया, और इसमें हमारी स्टैब्लिशमेंट का सबसे बड़ा किरदार है। और पीछे से चल पड़े, पाकिस्तान शुरू से आके उनसे कतर में आके उसका ड्रॉप सीन हो गया था जब पाकिस्तान 2 में तकसीम हो गया था। यानी पिछली सारी बातें जो भी अगला बंदा आता है वो पहले से ज्यादा वो 30 बार हानि होता है। मुझे सोच से करना पड़ेगा भाई, अगर मुझे तो उम्मीद ये थी कि हाफिज साहब, मैंने पहले भी कहा था कि हाफिज साहब के पास दुनिया की पाकिस्तान की तरीका बेहतरीन मौका है। एक तो हाफिज भी हैं और मुल्क के लिए कुछ करना भी चाहते हैं। उनको चाहिए कि पाकिस्तान के अंदर हार्मनी पैदा की जाए, जो इमरान खान को करनी चाहिए थी। और मेरे ख्याल से नेक्स्ट टाइम अगर इमरान खान आएगा जरूर करेगा, हार्मनी पैदा करें जहां सब लोगों को आज़ादी हो बात करने की कानून के अंदर। ये नहीं जो मर्जी आगे जो मर्जी बात करते जाओ। और मजहबी हम मांगी भी हो लोगों का तहफ़्फ़ुज़ मिले, जमहूरियत आगे बढ़े और एक अच्छी लेगेसी छोड़कर जाएं ताकि आने वाले जनरल्स के लिए, एस्टेब्लिशमेंट के लिए एक अच्छी मिसाल पैदा हो। लेकिन अफसोस ही कर सकते हैं, और यही वजह। और इसी अफसोस ने आज हमारे पाकिस्तान को हम के तारीख के तौर पे आज इस मुकाम पे खड़े हुए हैं। हमारे आबा अजदाद भी ये सुनते थे उनसे भी कि हम नाजुक दौर से गुजरा है, अपने माँ बाप से भी ये सुनते आए हैं, और हमारी भी इतनी उम्र होती जा रही है, हमारे साथ यही आता जा रहा है। इसलिए मैं कहूँगा पाकिस्तान के लिए आखिरी मौका है, अगर पाकिस्तान चाहता है कि दोबारा फिर एक सही राह पर चल पड़े, क्योंकि रातों रात किसी मंजिल में नहीं पहुंचती होती है। आपको आहिस्ता आहिस्ता, अगर आपकी मंजिल ठीक है, आपकी डायरेक्शन ठीक है, एक ना एक दिन अपनी मंजिल पहुंच जाते होते हैं। हमारे सामने हमारा हमसाया इंडिया मौजूद है, वहाँ कितने मसले मिसाल थे कि ज़रा दूर की बातें 30 साल पहले इंडिया जब बैंकरप्ट होया पड़ा था, और आज देखें इंडिया की दुनिया की चौथी बड़ी इकॉनमी बन गया हुआ है। ये ग्रेजुअल सफर है, आहिस्ता सफर है। आपकी मंजिल ठीक हो तो आप एक ना एक दिन अपनी मंजिल पे पहुंच जाते होते हैं। वहां पे ऐसे तजर्बात नहीं किए गए, उनके सारे विजन ठीक भी नहीं आए, सारे गलत भी नहीं आए, इससे आगे बढ़ते होते हैं। इसलिए मेरी आप दरखास्त है, मैं एक आम इंसान को समझने की कोशिश करें। एक आम इंसान जो होता है उसके अंदर से आप देखा जाए, मैं गलत नहीं कह रहा, तो कुदरत बोल रही होती है आम इंसान की जुबान के अंदर। तो मेरी बात को समझने की कोशिश करें। और आप मेरी सीवी को जब चेक कर सकते हैं, मैं कोई वो आम इंसान नहीं जिसको पता नहीं है। मेरा वसी तजर्बा है, मैं इंटरनेशनल यूनिवर्सिटीज़ के अंदर मेरी तालीम है, ओवरऑल मैंने अमेरिका से लेकर यूरोप हर जगह मेरा वर्क एक्सपीरियंस भी है। मैं यहाँ अपनी सीवी पेश नहीं कर रहा, मैं बताने की कोशिश करूँगा भाईजान कि मेरी बातों को ज़्यादा लाइट ना लें। मेरी पहले जो कई पेशेंट को यहाँ सही साबित हो चुकी हैं, या मैं पेशेंट को करने वाला कोई पीर नहीं हूँ। मैं एक ओवरऑल आम इंसान के तौर पर अपने दिल का, अपनी बातों का और अपने ओपिनियन का अपना इजहार कर रहा हूँ। एंड कहूँगा मेरी कैसी बात जब अच्छी लगी समाज चाहता हूँ मैं। थैंक यू वेरी मच।